السلام علیکم دوستو، میرا نام خزینہ ہے اور میں آپ کو اپنے چینل پہ جس کا نام میڈ بائی خزینہ ہے خوش آمدید کرتی ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں ہاتھ کی کڑھائی کرنے کے مختلف طریقے بتاتی ہوں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی بھی ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں سیکھنا چاہتا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں جان سکیں۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام خزینہ ہے اور میں آپ کو اپنے چینل پہ جس کا نام میڈ بائی خزینہ ہے خوش آمدید کرتی ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں ہاتھ کی کڑھائی کرنے کے مختلف طریقے بتاتی ہوں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی بھی ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں سیکھنا چاہتا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں جان سکیں۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔
السلام علیکم دوستو، میرا نام خزینہ ہے اور میں آپ کو اپنے چینل پہ جس کا نام میڈ بائی خزینہ ہے خوش آمدید کہتی ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں ہاتھ کی کڑھائی کرنے کے مختلف طریقے بتاتی ہوں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی بھی ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں سیکھنا چاہتا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں جان سکیں۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ السلام علیکم دوستو، میرا نام خزینہ ہے اور میں آپ کو اپنے چینل پہ جس کا نام میڈ بائی خزینہ ہے خوش آمدید کہتی ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں ہاتھ کی کڑھائی کرنے کے مختلف طریقے بتاتی ہوں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی بھی ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں سیکھنا چاہتا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں جان سکیں۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔
السلام علیکم دوستو، میرا نام خزینہ ہے اور میں آپ کو اپنے چینل پہ جس کا نام میڈ بائی خزینہ ہے خوش آمدید کرتی ہوں۔ دوستو، اس چینل پر میں ہاتھ کی کڑھائی کرنے کے مختلف طریقے بتاتی ہوں۔ اگر آپ دوستوں میں سے کوئی بھی ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں سیکھنا چاہتا ہے تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور تمام ویڈیوز کو مکمل دیکھیں تاکہ آپ ہاتھ کی کڑھائی کے بارے میں جان سکیں۔ آپ سب دوستوں کے تعاون کا بہت بہت شکریہ۔ پلیز لائک اینڈ سبسکرائب مائی چینل میڈ بائی خزینہ۔ تھینکس فار واچنگ۔